पी टी आई पर बतौर सियासी जमात पाबंदी लगाने पर गौर कर रही है। यादगार शहदा पर जो हमला हुआ, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अरकान की रुकनीत गई, वहां अदालत अपना फैसला देगी। पार्टी से बंदे तोड़ने के अलावा बंदों को खुद तोड़ा जा रहा है, उनके आसाब तोड़े जा रहे हैं कि तुम लोग गद्दार हो। अगर इनमें से कोई छोड़ गया तो फिर मुझे हैरानी होगी। तैयारी की जा रही है कि अगले इलेक्शन में दौड़ के मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शामिल ही ना हो। इस पर पाबंदी का कोई कानून मौजूद नहीं है। बार बार उन्हें निशाना बनाकर ये बताया जा रहा है कि आपको छोड़ा नहीं जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में बात करेंगे कि वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि वफाकी हुकूमत पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट PDM की सरकार PTI पर बतौर सियासी जमात पाबंदी लगाने पर गौर कर रही है। ख्वाजा आसिफ ने यह कहा है कि इस वक्त कोई फैसला इस सिलसिले में हतमी तौर पर नहीं हुआ, मगर वफाकी काबीना में शामिल बाज़ अरकान की राय है कि PTI पर यह पाबंदी लगा दी जाए। ख्वाजा आसिफ साहब ये कहते हैं कि पाबंदी लगाने की जो वजूहात हैं वो 9 मई के वाक़यात हैं। कोर कमांडर हाउस लाहौर पर जो हमला हुआ, जलाओ घिराव हुआ, वो उसकी वजूहात में शामिल है। GHQ पर हमला उसकी वजूहात में शामिल है, और यादगार शहदा पर जो हमला हुआ वो उसकी वजूहात में शामिल है। ये वो चीज़ें हैं कि जिन्होंने हर पाकिस्तानी का दिल दुखाया है। 9 मई के वाक़यात काबिल मज़म्मत वाक़यात हैं, और इन वाक़यात की बुनियाद पर वफाकी काबीना में शामिल अरकान की मुतादिद अरकान की राय है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बतौर सियासी जमात पाबंदी लगा दी जाए। बाज़ लोग ये दावा कर रहे हैं कि मियाँ नवाज शरीफ खुद इस पाबंदी के हक़ में नहीं हैं। बाज़ अरकान का ये भी दावा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी ना लगाई जाए, मगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बहुत से लोग, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत से लोग ये पाबंदी लगाने के हक़ में हैं। इसके साथ साथ फजलुर रहमान की जमात के अरकान वो सबसे ज़्यादा इस बात पर जोर दे रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगा दी जाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर सियासी जमात इस मुल्क में काम करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। अब ये वो रीज़न्स हैं जिनकी बुनियाद पर यह बात की जा रही है। इमरान खान साहब भी ये बात कर चुके हैं। मैंने भी पहले आपसे कहा था कि ये तैयारी की जा रही है कि अगले इलेक्शन में दौड़ के मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शामिल ही ना हो, और आपके पास मरकज़ में हुकूमत देने के लिए सिलेक्शन में एक बार फिर 2 जमातें हों, उनमें से एक जमात को चुनने की आज़ादी हो, क्योंकि 2 जमातें इस मुल्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाद बड़ी सियासी जमातें बचती हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। गो कि इस वक्त इंतखाबी मैदान में दोनों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला करने की सलाहियत नहीं रखती, मगर जिस रफ्तार से बंदे तोड़े जा रहे हैं, टूट रहे हैं, और पार्टी से बंदे तोड़ने के अलावा बंदों को खुद तोड़ा जा रहा है, उनके आसाब तोड़े जा रहे हैं, ये इस हुकूमत का ऐसा इक़दाम है कि जिसके बाद कोई क्या टिकेगा मैदान में। लोगों का कारोबार, उसको भी निशाना बनाया जा रहा है, उनकी फैमिलीज़ को निशाना बनाया जा रहा है, और बार बार उन्हें निशाना बनाकर ये बताया जा रहा है कि आपको छोड़ा नहीं जाएगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग एक बार फिर वही दावे कर रहे हैं, मियाँ नवाज शरीफ ने इतने दिन, शहबाज शरीफ ने इतने दिन, मरियम ने इतने दिन, सफदर ने इतने दिन, ख्वाजा साद रफ़ीक ने इतने दिन, शाहिद खाकार अब्बासी ने इतने दिन, फ़लाँ ने इतने दिन, फ़लाँ ने इतने दिन, क़ैदो बंद की सहूलतें बर्दाश्त करते हुए, ये सऊबतें बर्दाश्त करते हुए गुजारे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग तो चंद घंटों में टूट रहे हैं, उनसे जेल बर्दाश्त नहीं हो रही है, शोर बहुत मचाया जा रहा है। मगर याद रखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की जेल में और PDM के ये जो लोग हैं, इनकी जेल में फ़र्क क्या है? इनकी जेल में फ़र्क यह है कि PDM के जो लोग हैं वो करप्शन चार्जेस पर अंदर गए थे, और अंदर जाने वालों के साथ वो नहीं हुआ था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ हो रहा है कि अदालत कहती है छोड़ दो इसको, और फिर उसके बाद उसको अदालत के हुक्म पर छोड़ा जाता है, बाहर दूसरी गाड़ी तैयार होती है, फिर पकड़ लिया जाता है, फिर छोड़ा जाता है, फिर पकड़ लिया जाता है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के लोग, PMLN के लोग, पीपल्स पार्टी के लोग जब पकड़े जा रहे थे तो वो करप्शन चार्जेस पर पकड़े जा रहे थे। ये लोग जब पकड़े जा रहे हैं तो इनको बताया जा रहा है कि तुम लोग गद्दार हो, मुश्तइल मुजाहिरीन ने जो किया है वो तुमने मनसूबाबंदी के साथ करवाया था, और अब तुम लोग इस मुल्क की फ़ौज पर हमला करने वाले लोग हो। PDM सरकार
ان کو یہ بتا کر کہ تم ملک دشمن ہو، انہیں جس حال میں لے آئی ہے اس حال میں ان کے لیے اب باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ٹکنا بہت مشکل ہے۔ جو باقاعدہ طور پر ان حملوں میں شامل تھا اسے سزا ملنی چاہیے، مگر پی ڈی ایم سرکار جو ہے وہ اس وقت جس طرح سے میڈیا کا استعمال کر رہی ہے، پریس کا استعمال کر رہی ہے، تو یہ لوگ جو ہیں وہ اس مقابلے میں باقاعدہ طور پر باہر ہو چکے ہیں۔ یہ کام پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں اپنے مخالفین کے ساتھ نہیں کیا گیا تھا، بعض مقدمات بالکل غلط کیے گئے تھے۔ میں نے پہلے بھی بار بار آپ سے کہا تھا کہ جو رانا ثناء اللہ پر منشیات کا مقدمہ تھا غلط تھا۔ شہریار خان آفریدی صاحب بہت زیادہ آگے بڑھ گئے تھے، اور اس میں کس نے رانا ثناء اللہ پر مقدمہ کروایا تھا یہ بات تمام لوگ بھول چکے، اور تمام معاملہ صرف پاکستان تحریک انصاف پر ڈال دیا گیا تھا۔ اب آ جائیے اس بات پر کہ پابندی لگتی کیسے، یہ معاملہ کیسے آگے بڑھتا ہے، ہوتا کیا ہے۔ دیکھیے حالات واقعات ان کا جائزہ لینے کے بعد یہ کام آئے گا وفاقی کابینہ کے ایجنڈے پر۔ وفاقی کابینہ میں اس معاملے پر بات ہوگی اور وفاقی کابینہ اجازت دے گی کہ اس جماعت پر پابندی لگا دی جائے۔ اس کے بعد وزارت داخلہ یعنی کہ رانا ثناء اللہ کی وزارت اس کیس میں، عام طور پر وزارت داخلہ وہ پابندی لگانے کی منظوری دیتی ہے، اور پھر اس بات کا نوٹیفیکیشن ہوتا ہے اور جماعت کالعدم قرار دے دی جاتی ہے۔ یہ جماعت پر جب پابندی لگتی ہے تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیجا جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن پاکستان کو جب یہ کیس بھیجا جاتا ہے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کیونکہ جماعت پر پابندی لگ گئی تو اب وہ اراکین جو اس جماعت کے ہیں وہ اراکین اسمبلی نہیں رہتے۔ ماضی میں یہ ہوا ہے، جب بھی پابندی لگی ہے تو اراکین کو یہ موقع دیا جاتا ہے کہ اگر وہ یہ بتا دیں کہ وہ اپنی آزاد حیثیت برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو پھر ان اراکین کی رکنیت جو ہے وہ ختم نہیں ہوتی، وگرنہ ان کی رکنیت ختم ہو جاتی ہے۔ جماعت پر پابندی لگ گئی، اراکین کی رکنیت ختم ہو گئی اور ان کی سیٹیں خالی ہو گئیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس سلسلے میں ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیتا ہے، یہاں پابندی لگنے کا عمل مکمل ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جماعت کے پاس کیا موقع ہوتا ہے، یعنی پاکستان تحریک انصاف اگر ان مراحل سے گزر جاتی ہے کہ وفاقی کابینہ اس پر پابندی لگانے کی منظوری دیتی ہے، وزارت داخلہ نوٹیفیکیشن جاری کرتی ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان اس نوٹیفیکیشن کے بعد اپنا نوٹیفیکیشن جاری کر دیتا ہے، جماعت ختم کر دیتا ہے، اراکین کی رکنیت ختم ہو جاتی ہے۔ یہ جو راجہ ریاض اینڈ کمپنی ہے یہ برقرار رہے گی، یہ لوگ بتا دیں گے ہم اس سے تعلق نہیں رکھنا چاہتے، بعض لوگ ممکن ہے اور بھی بتا دیں، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے اراکین کی رکنیت گئی، پاکستان تحریک انصاف گئی۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس موقع کیا ہوگا؟ پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ آف پاکستان جا سکتی ہے۔ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان جائیں گے اور اپنا کیس لڑیں گے اور اپنی بات درست ثابت کریں گے کہ ہم نے یہ وجوہات جن کی بنیاد پر ہماری جماعت پر پابندی لگائی گئی ہے یہ ہم نے نہیں کیا۔ وہاں عدالت اپنا فیصلہ دے گی۔ فیصلہ یا تو یہ ممکن ہے کہ یہ جماعت اس پر پابندی نہیں لگائی جا سکتی، یا پھر یہ پابندی کا فیصلہ درست ہے، یہ دو صورتیں ہوں گی۔ اس کے بعد معاملہ ختم ہو جاتا ہے۔ پھر جماعت کے پاس کیا آپشن بچتا ہے؟ پھر جماعت کے پاس آپشن یہ بچتا ہے کہ وہ کسی اور نام سے اپنے آپ کو رجسٹر کروا لے۔ عام طور پر پاکستان میں ہمارے سامنے مثال یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں ایک سے دو ڈمی ناموں سے، ملتے جلتے ناموں سے رجسٹریشن کروا کے رکھتی ہیں، یہ صندوق میں پڑا ہوا ہوتا ہے، اور اگر پابندی لگ جائے تو پھر وہ رجسٹریشن جو انہوں نے پہلے سے حاصل کر رکھی ہے اس رجسٹریشن کے ساتھ وہ سامنے آ جاتی ہیں اور ایک نئے نام کے ساتھ موجود ہیں۔ اس کی ہمارے ہاں مثالیں موجود ہیں۔ یہ جو آج اے این پی ہے یہ پہلے اے این پی نہیں تھی تو نئے نام کے ساتھ سامنے آ گئے اور ان کا سیاسی وجود برقرار ہے، یعنی ان کے اس سیاسی وجود کے برقرار ہونے کے ساتھ ان کا جو گزشتہ وجود تھا اور ان کے جو رہنما تھے ان کی تمام تر لوگوں میں مقبولیت اور ان کا تمام تر کردار وہ بھی اسی جماعت کے ساتھ جڑا ہوا برقرار ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کسی اور نام سے، تحریک انصاف پاکستان، انصاف کی تحریک پاکستان، کسی بھی اور نام سے جو ملتا جلتا نام ہوگا اس کے ساتھ ایک بار پھر جسٹس موومنٹ پاکستان واپس آ سکتی ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف واپس انتخابی میدان میں آ جائے گی اور الیکشن لڑ سکے گی۔ پاکستان میں دوبارہ وہی جماعت، وہی لوگ ایک بار پھر الیکشن لڑ سکیں، اس پر پابندی کا کوئی قانون موجود نہیں ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ایک بار پھر ایک نئے ذرا سے مختلف نام کے ساتھ دوبارہ انتخابی میدان میں آ سکتے ہیں۔ اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ اس وقت عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے اس میں ممکن ہے 2 سے 4% فرق پڑ جائے۔ ممکن ہے کہ اس بات کی بھی کوشش کی جائے کہ یہ بھی الاؤ نہ کیا جائے۔
اگر یہ بھی الاؤ نہ کیا جائے تو اس کے لیے پھر سپریم کورٹ آف پاکستان تک ایک لیگل بیٹل میں پاکستان تحریک انصاف کو شامل ہونا ہوگا. مگر یہ والا کام جو آخری ہے یہ بہت مشکل ہے. ماضی میں مثالیں موجود ہیں کہ ہمارے ہاں سیاسی جماعتوں نے اپنا نام بدلا اور نام بدل کر وہ باقاعدہ طور پر سیاسی اور انتخابی سیاست کے میدان میں موجود رہیں. یہ اس صورتحال کا خلاصہ ہے. جاتے جاتے میں آپ سے عرض کروں کہ اسد عمر صاحب، ان کے بارے میں آج ہمارے سامنے بہت سی چیزیں کلیئر ہوں گی. میں نے کل 4 سے 5 لوگوں کے پاکستان تحریک انصاف کے آپ کو نام بتائے تھے کہ اگر ان میں سے کوئی چھوڑ گیا تو پھر مجھے حیرانی ہوگی. اب تک جو لوگ چھوڑ گئے ہیں ان میں مجھے حیرانی بلکہ افسوس زیادہ ہوا شیریں مزاری صاحبہ کے جانے پر. وہ شیریں مزاری صاحبہ کے لیے افسوس نہیں تھا، ان حالات کے لیے تھا جو اس حکومت نے شیریں مزاری کے لیے پیدا کر دیے تھے. شیریں مزاری کے لیے رسپیکٹ. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.